السلام علیکم دوستو، امید ہے خیریت نال ہو۔ اج ایک نئی ویڈیو دے نال حاضر ہاں۔ سرکی فروٹ اج اساں بنانے پے ہیں افغانی کڑھائی۔ تے کڑھائی میں پہلے نہ تیار کر کے چولہے پہ چڑھا دیتے ہیں، تھوڑا تیل بھی ڈال دیتے ہیں۔ تو اساں ایک مرغی کو لے سوں، مرغی کو دم کڑھائی پر سو دے دوں، مرغی کا کلر چینج ہو جاتا ہے، ہلکا گولڈن کلر تھی گئی سی۔ پیچھے اصل میں مسالے بڑے سے مسان جی ریسیپی ہے، بہت جلدی بنانا لی ہے، بہت زیادہ سامان نہیں لگتا۔ تو سن آدھا چمچ نمک ڈال دے سی، مسان اتنا چیزیں ضرورت ہی پانی میرے گھر چنوں لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال دے سو، لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال سوں، ایک چمچ لہسن ادرک کا پیسٹ اور تر چار ہری مرچیں دینا، لمبا کٹ کر کے دینا، وہ ڈال سوں۔ سارا بڑے سوال آئے تو نیپوں میں ڈال لیں، نیپوں میں نیپو ایک نیپوں میں ڈال لیں، بہت ہی بڑا ذائقہ دے، آسان دے، بہت جلدی بنا لی ریسیپی ہے، اتنا ٹائم بھی نہیں لگتا، اتنا چیزیں کی ضرورت کم نہیں ہوتی، بہت جلدی بنا لیں۔ تو سر ٹرائی کرے ایسا ہے کہ بن دیا تو سر سبسکرائب کر لیا۔ تو ایک چمچ اصل مرچ پہلا کالی مرچ ڈلے سی، ایک چمچ کالی مرچ ڈلے سی، کو سالا تھوڑی دیر فرائی کرے سی، بعد سالا ڈلے سی، ادھا کپ ایک چمچ کے قریب بس ملائی ڈلے سوں، اور تاری مرضی ہے کہ تو بھائی ڈبیا بھی ملائی استعمال کرو۔ ایک بڑے چمچ کے قریب میں ملائی ڈالیں گی، ملائی میری دودھ والی ہے، دودھ کو ابال کے سر لینے پکینے ہیں، بعد ملائی بن گئی تو پھر چاہو تو ڈبے والی بھی استعمال کر سکتے ہیں، چاہو تو یہ بھی کر سکتے ہیں۔ میں بعد اسے ڈھکن لے رہے سوں، گریوی والی زیادہ ہے تو ان کے ایک چمچ گرم مسالا سوری زیرا ڈال رہے سوں تاکہ ان کے کبوں میں گاست آئے۔ تو میرے کو ایسا پانچ منٹ یا فرائی کرے سوں، ان کی گریوی والی زیادہ ہے تو زیادہ رکھنی ہے تو اتنا گرے ہے، تو کم رکھنی ہے تو مجھے تھوڑا تھوڑی دیر بھی پکا لے سوں، میں تھوڑی دیر پکے سا پانچ منٹ بھی پکے سا۔ پانچ منٹ کے بعد میرے کو کتنا خوبصورت کلر آ گیا، زبردست لگتی پی ہے۔ میں اتنا ہی رکھے سا بس ایک دو منٹ تک بھی پکا کے، اتنا ہی میں گریوی چاہیے ہے۔ تو پہلی مار بھی اگر تھوڑا کم رکھے ہوئے تو پانچ منٹ تک بھی پکا دینا ہے۔ پانی کڑے تیار ہے، تیاری مرچ ڈلے تو صحیح ٹرائی کرایا آپ کے تو گھر والا کو کرو، تو ان شاء اللہ ایک نام